रहमानिर्रहीम। नावल इश्क की एक तमन्ना। राइटर मोमना शाह। किस्म 31। सावरी का नवा महीना शुरू हो चुका था। उसकी हालत अक्सर बहुत ख़राब रहने लगी थी। आज भी हैदर उसकी हालत देखकर ऑफिस के लिए निकलने को ताकीद करने लगा। मैड आई तो मैड को ज़रूरी हिदायत देता ऑफिस के लिए निकल गया। अभी उसे ऑफिस आए 2 घंटे बामुश्किल हुए थे कि मैड का फ़ोन। हेलो जी कहिए। हैदर मोबाइल कान से लगाया और साथ साथ सामने रखे डॉक्यूमेंट्स पर एक नज़र डाली। सर आप प्लीज़ जल्दी घर आ जाए, मैम की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। मैड की बुखलाई आवाज़ सुनता वो फ़ौरन कॉल काट कर उठा था और आधे घंटे का रास्ता उसने कई 10 मिनट में तय किया था। जब वो ऊपर अपने फ्लैट में पहुंचा तो साबरी दर्द से तड़पती सिसक रही थी। हैदर ने मैड को घर पर रहने को कहा और साबरी को लेकर जल्दी से हॉस्पिटल के लिए निकला। एमरजेंसी मुझसे गायनी वार्ड ले जाएगा। हैदर जले पैर की बिल्ली की मदद यहाँ से वहाँ चक्कर काट रहा था। उसने अपनी अम्मी को कॉल करके बताया कि वो यहाँ आ जाएं, पर उन्होंने यहाँ आने से इनकार कर दिया और जिस हॉस्पिटल में वो पैसे दे चुके थे वहाँ दर्फ शाह को उसकी अम्मी और खाला ले गई। उनकी इस हरकत पे हैदर का दिल जल कर रह गया था। उसका दिल बंद होने को था और इन लोगों को बस अपने मतलब की पकड़ी पड़ी थी। 2 घंटे उसी पर कोई खबर नहीं मिलती। वो सारा समय बेचैन सा बैठा था। जब उसका फ़ोन बजा उसने अपनी माँ का नाम देखकर कॉल उठाया। क्या हुआ बच्चा नहीं लेकर आए तुम अभी तक? उसकी मैंने छूटते ही पूछा। अम्मी सावरी की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं, वो बहुत क्रिटिकल कंडीशन में है। हैदर ने हारे हुए अंदाज में कहा। ओह अच्छा चलो जैसे ही बच्चा हो जाए उसे लेकर आ जाना। उसकी माँ ने कहते साथ ही कॉल काटते और वो बेयकीन से अपने मोबाइल को रोशन स्क्रीन को देखता रह गया। इतना आसान था उन सब के लिए ये सब। मुश्किल में तो बस 2 ही लोग थे, हैदर और सावरी। काफ़ी इंतज़ार के बाद रात 8 बजे के करीब अल्लाह ताला ने सावरी को एक बेटी से नवाजा और अल्लाह के करम से वो ऑपरेशन से भी बच गई। हैदर की आंखों से चंद मोती शुक्र के गिरे थे। कुछ देर बाद डॉक्टर उसकी बेटी को लेकर आई और उसकी गोद में दे दिया। वो कई लम्हे तक उस फूल जैसी गुलाबी गुड़िया को तकता रहा। वो बिल्कुल अपनी माँ जैसी थी। हैदर सिसका था और फिर कुछ देर बाद उसकी माँ की कॉल आई। उसने उन्हें समझाना चाहा कि एक बार सावरी को होश आ जाए और वो अपनी बेटी को देख ले, फिर भले ले जाए, पर उन्होंने उसकी एक ना सुनी और नाचार हैदर को बच्ची को उनके पास पहुँचाना पड़ा। पूरी रात सावरी दवाओं के ज़ेर असर सोई रही और सुबह उठती उसका पहला सवाल उसके बच्चे के बारे में था। मेरा बच्चा कहाँ है? उसने नकाह से उठकर पूछा। उसे जहाँ होना चाहिए था वहाँ। हैदर ने संजीदगी से कहाँ है? उसकी आंखों से वाज़ेह खौफ झलक रहा था। दर्फ शाह के पास। हैदर ने सख्त लहजा में कहा। आपने उसे दर्फ शाह को दे दिया? मैंने उसे एक बार भी नहीं देखा, वो सिसकी थी। सावरी ये सब तो होना था ना? हैदर ने करख्तगी से कहा। उस वक्त अगर वो नरम पड़ भी जाता तो क्या करता? आखिर कुछ नहीं कर सकता था उसके लिए। वो मुझे मेरा बच्चा वापस चाहिए। वो तकरीबन चिल्लाए थे। मेरी बात सुनो, देखो तुम्हारे लिए इस वक्त ऐसे चीखना चिल्लाना दुरुस्त नहीं। हैदर उसे कंधों से थमता दिलासा देने की अपनी सी एक कोशिश करता। मैंने सोचा था मैं कर लूँगी ये, पर बहुत मुश्किल है, मैं नहीं कर पाऊँगी। वो सिसक रही थी। पर तुम्हें ये करना होगा, कॉन्ट्रैक्ट में जो था वही है, ऐसी कोई अनहोनी नहीं। वो सांस से गोया हुआ और वो मैं तो भूल गई थी। ठीक है आपका कॉन्ट्रैक्ट पूरा हो गया, अब मुझे आज़ादी दे दें। उसने चेहरा झुका कर कहा। नहीं अभी कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हुआ। कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक बेटा होने के बाद तुम्हें आज़ादी मिलनी और कल रात तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा हुई है। वो कहता खामोशी से कमरे से निकल गया था। सावरी की आंखों से आंसू लुढ़कने लगे थे। उसका सदमा से बुरा हाल था। किस्मत ने भी उसके साथ कैसी गेम खेली थी। हैदर बाहर निकलकर अपना सर थाम गया था। बहुत मुश्किल था उसके लिए सावरी को इस हाल में देखना, पर वो कुछ भी तो नहीं कर सकता था उसके लिए। वो बेबसी के इंतहा पे था। शोला के भी आखिर के दिन थे। वो अपना भारी वजूद बिस्तर पे पड़ी थी। उसका जिस्म मुकम्मल तौर पर सो चुका था। मीर आलम अब बिल्कुल ठीक हो चुका था। उसने और मुस्तफ़ा ने साथ काम करके अपने फ्रोज़न फूड्स की कंपनी को नंबर 1 पे ला खड़ा किया था। पर अमीर आलम की नफरत शोला के लिए उसी तरह थी। उसमें कमी तो नहीं मगर ज़्यादती ज़रूर हो गई थी। शोला भी खुद को उससे गाफिल कर गई थी। शोला धीरे धीरे नीचे आई। जब मुस्तफ़ा और नाज़नैन के कमरे से झगड़ने की सामान टूटने की आवाज़ आ रही थी। अब तो ये रोज़ का ही मामूल बन गया था। वो सुबह बैठे परेशानी से आलम को देख मुस्कुराई थी। वो यही तो चाहती कि आलम को सुकून न आए। अब नाज़नैन में तो उसकी जान बसती थी। मुस्तफ़ा को लगा था कि शोला को नहीं पता आलम के होश में आने का, पर अब उसे सब पता था, हर बात की खबर थी। इसलिए यहाँ आने से पहले उसकी बेसुकूनी का मुकम्मल इंतजाम कर चुकी थी। तंग आ गया हूँ मैं तुमसे। मुस्तफ़ा की चीखने की आवाज़ बाहर तक आई थी। आलम पहलू बदल कर रह गया था। बेचैनी से उसके अंग अंग से फूट रही थी। तंग तो मैं आ चुकी हूँ, तुम जैसे जंगली इंसान के साथ रहना मेरे लिए अब अजाब बनकर रह गया है। नाज़नैन भी हाल के बाल चिल्लाई थी। शोला मुस्कुराती हुई बाहर गार्डन में चली गई थी और आलम अपने किए फैसले पर आज 1000वीं मरतबा पछताया था। तुमने मुझे जंगली का समझे किया हो खुद को। कमरे में मुस्तफ़ा ने नाज़नैन को कमर से थाम पर अपने करीब चिल्लाया। मैं खुद को जो भी समझूँ, तुम हो क्या एक गुलाम से ज़्यादा तुम्हारी कोई हैसियत नहीं। नाज़नैन चिल्ला कर कहती। उसकी गर्दन के गिर्द अपने बाजू बांध गई थी। मुस्तफ़ा उसकी कमर पर अपना हाथ रखा था, एक अबरू झुकाकर मुस्कुराया था।
اور پھر حال کے بال چلے، تم بھی کہیں کی ملکہ نہیں لگی، ارے شکل دیکھو اپنی اور بات دیکھو۔ وہ چلاتی اس کے گالوں پہ بوسہ دینے لگا۔ تم میری شکل تک کو بیچ میں لے آئے، وہ چلائے، اب میرے منہ نہ لگ رہا، میں جا رہا ہوں نہانے، دماغ تھوڑا ٹھنڈا کر لوں، نہیں تو تم نفسیاتی عورت میری جان عذاب کر دی ہے، وہ چلایا تھا۔ اور نازنین کو ساتھ لیے واش روم کا دروازہ دھاڑ کی آواز سے بند کر کے نازنین اس کی چیخنے کی اداکاری پہ دلکشی سے مسکرائی تھی۔ واہ، پہلے سے کافی بہتر چلانے لگے ہو، وہ شرارت سے گویا ہے۔ کبھی تم نے یہ نہیں کہا کہ پہلے زیادہ اچھا رومانس کرنے لگے ہو، بس ہمیشہ ایسی فالتو چیزوں پہ ہی کمپلیمنٹ کرنا۔ مصطفیٰ اسے اپنے ساتھ جھٹکے سے شاور کے نیچے لایا تھا اور شاور آن کر دیا تھا۔ نازنین نے بکھلا کر اسے دور ہونا چاہا۔ یہ کیا کر رہے ہو، پاگل ہو گئے ہو؟ وہ اس کے حصار میں مچلی تھی، وہ مزید اسے خود سے قریب کر گیا تھا۔ پاگل ہی تو ہو گیا ہوں، تمہارے حسن، عشق اور قربت نے پاگل بنا دیا۔ وہ اپنا چہرہ اس کے قریب، چہرے کے قریب لا کر گویا ہوا۔ مصطفیٰ، اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ شش، کچھ لمحے خاموش رہنے میں کوئی برائی نہیں۔ وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھرتا، اس کی گردن کی پوچھ سے اس کا سر اونچا کر کے اپنے لب دھیرے سے اس کے گال پہ دھر گیا تھا۔ نازنین کا حال کا سوکھا تھا، اس کی پلکیں لرزتی سجدہ ریز ہو گئی تھی۔ نازنین کے لب پھڑ پھڑانے لگے تھے۔ وہ تشنگی سے اس کے لبوں کو تکتا، دھیرے سے اس کے نچلے لب پہ اپنا نرم سا لمس چھوڑتا اس کی ٹھوڑی پہ بوسہ دینے لگا۔ نازنین جی جان سے کپائی تھی۔ مصطفیٰ ٹھوڑی پہ بوسہ دیتا، اس کی گردن پہ آیا تھا، اپنی ناک اس کی گردن پہ رگڑتا، اپنے دانت پوری شدت سے اس کی گردن پہ گاڑ گیا تھا۔ صبری اس کے لمس کی شدت پہ سسکی تھی۔ مصطفیٰ نے اس کی گردن سے منہ نکال کر اسے تکا اور پھر اس کے کپ کپاتے بھیگے گلابی لبوں پہ پوری شدت سے جنون کے ساتھ جھکا تھا۔ نازنین کے دل کی دھڑکن یکدم تیز سے تیز ہو گئی تھی۔ اس کے لمس میں اس قدر شدت تھی کہ نازنین کو اپنا آپ فنا ہوتا محسوس ہوا۔ مصطفیٰ نے نازنین کے بالوں کو اپنی گرفت سے آزاد کیا، البتہ اس کے لب اب بھی مصطفیٰ کی قید میں ہی تھے۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں جکڑتا، وہ اسے دیوار سے چپکا گیا تھا۔ نازنین آنکھیں موندے اس کی شدتیں برداشت کر رہی تھی۔ مصطفیٰ نے اس کے لبوں کو آزاد کیا تو وہ گہری سانسیں لے رہی تھی۔ مصطفیٰ نے خمار آلود نظروں سے اسے تکا۔ مصطفیٰ کی آنکھوں میں ایک نشہ سا تھا۔ مصطفیٰ نے اپنی شرٹ اتار کر پھینکی تھی۔ نازنین اس کے سینے پہ ہاتھ رکھتی اپنے اور اس کے درمیان ایک فاصلہ قائم کر گئی تھی۔ مصطفیٰ، پاگل ہو گئے ہو، باتھ روم میں بھی تمہیں چین نہیں؟ وہ اس پہ بھڑکی تھی۔ تم چین آنے کہاں لیتی ہو؟ وہ اس کی تھائی پہ ہاتھ پھرتا خماری سے گویا، حد ہے یار۔ وہ اس کا رومانٹک موڈ دیکھ کر چڑی تھی۔ حد ہی تو نہیں ہے کوئی میرے پیار کی۔ وہ اس کے سراپے کو سحر انگیز نظروں سے تاک کر گویا ہوا۔ مصطفیٰ، ہوش میں آؤ یار، مجھے حیدر بھائی کی بیٹی بھی دیکھنے جانا ہے۔ وہ اس کے سینے پہ ہاتھ رکھتی اسے ہوش دلانے لگی۔ ہاں بس تم لوگوں کی ہی بیٹیاں دیکھتی رہ جانا، ہمارے اپنے بچے کب آئیں گے؟ وہ شرارت سے گویا ہے۔ انہیں جب آنا ہوگا تو آ جائیں گے۔ نازنین نے اسے آنکھ دکھا کر کہا۔ ایسے کیسے آ جائیں گے، ہم محنت کریں گے تو وہ آئیں گے نا، مصطفیٰ نے کہتے ساتھ ہی بنا اس کی مزید سنے اس کی دونوں ٹانگیں اپنے پیٹ کے گرد لپیٹی تھیں اور اسے گود میں اٹھاتا ایک بار پھر اس کے لبوں پہ جھکا تھا۔ نازنین کو اب اس کی حرکت پہ تاؤ آیا تھا۔ نازنین نے اس کی مدہوشی کا فائدہ اٹھاتے اس کے ہونٹ پہ چاک کاٹا، پر مصطفیٰ بنا اصلی اپنے عمل میں مزید شدت لے آیا تھا۔ وہ اسے لیے واپس شاور کے نیچے آیا تھا۔ اس کی گردن، ہونٹ، چہرہ پہ جا بجا اپنے پر شدت لمحہ چھوڑنے لگا۔ نازنین کو لیے وہ باتھ ٹب میں آیا تھا۔ باتھ ٹب مکمل طور پر جھاگ سے بھرا ہوا تھا۔ مصطفیٰ، بعد میں کریں گے نا پلیز، ابھی دیر ہو رہی ہے۔ نازنین نے دانت کچکچا کر کہا، جو کام ابھی ہو سکتا ہے اسے بعد میں ڈالنا بے وقوفی ہے۔ مصطفیٰ نے کہتے ساتھ ہی اس کے کپڑے اس کے تان سے جدا کرنا شروع کیے اور اس کا وجود دھیرے سے باتھ ٹب کے اندر سرکایا اور اپنی انگلیوں کو لمس جا بجا چھوڑنے لگا۔ نازنین نے اسے جیب بھر کر آنکھیں دکھائی، پر وہ اپنی من ماننے سے باز نہ آیا۔ شدت سے اس کی اپنی جان ایک کرتا وہ اسے اپنے سینے سے لگا گیا تھا۔ نازنین آنکھیں موند کر رہ گئی تھی اور مصطفیٰ مزید مدہوش ہونے لگا تھا۔ صبری گم سم سی پڑی چھت کو گھور تھی۔ صبری کو ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ حیدر اسے گھر لے جانے کے لیے آیا تھا۔ وہ صبح گھر چلا گیا تھا کیونکہ درفشاں کے سٹار ہونے کی وجہ سے میڈیا گھر کے باہر خبر سنتے ہی جمع ہو گیا تھا۔ حیدر نے صبری کو ہاتھ کا سہارا دینا چاہا، پر وہ اس کی پھیلی ہتھیلی کو نظر انداز کرتی خود ہی بیڈ سے اتری تھی۔ مجھے بھائی بھابھی کے پاس چھوڑ، ایک ہفتے بعد واپس آ جاؤں گی۔ صبری نے سنجیدگی سے کہا، اوکے۔ اس کی حالت کے مدنظر اس نے اسے اجازت دے دی۔ وہ کیسی ہے؟ وہ دونوں گاڑی میں بیٹھے تھے جب صبری کی نم آواز حیدر کے کانوں میں پڑی۔ حیدر لب بھینج کر رہ گیا۔ بالکل تمہاری جیسی، حیدر نے مسکرا کر بتایا۔ اچھا، اگر دکھنے میں میری جیسی ہے تو پھر ٹھیک ہے، پر نصیب مجھ جیسے نہ ہو۔ صبری نے تمسخر سے کہا، تصویر دیکھو گی؟ حیدر نے اس کا دھیان بٹانے کو کہا، میں نہیں، اگر اس کی تصویر دیکھ لی تو پھر خود کو روک نہیں پاؤں گی۔ صبری نے بھیگے لہجے میں کہا۔ حیدر کی گرفت اسٹیئرنگ پہ ساخت ہوئی تھی۔ یہ کچھ پیسے رکھ لو۔ حیدر نے جیب سے چند 5,000 کا نوٹ کو اس کے سامنے کی۔ مجھے ضرورت نہیں، اس نے سنجیدگی سے منع کیا۔ خاموشی سے پیسے لو،
میں ایک ہفتے بعد لینے آؤں گا، پھر بھی اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو کال کر کے بتا دینا، حیدر نے سنجیدگی سے کہا اور پھر اسے اس کے بھائی کے گھر چھوڑ کر خود چلا گیا۔ امی آپ صابری سے ملنے بھی نہیں گئی؟ نازنین کا ہرا سے برا حال تھا۔ ہاں تو یہاں ہم اپنی خوشی منائیں یا اس کے پیچھے چکر کاٹیں؟ امی نے برا منایا۔ امی یہ خوشی بھی آپ کو اسی کی وجہ سے میسر آئی ہے۔ نازنین انہیں کچھ احساس دلانا چاہا تو پیسے دے دیے نا اسے، اور کیا چاہیے؟ امی نے سر جھٹا کر امی اس لڑکے نے اپنی اولاد دیے، کون کرتا ہے ایسا؟ کون دیتا ہے کسی کو اپنے جسم کا حصہ؟ نازنین نے انہیں کچھ ہوش دلانا چاہا، اپنی اولاد نہیں دی، حیدر کی اولاد ہے وہ۔ امی نے بگڑے تیوروں سمیت کہا، امی آپ لوگوں کو تو سمجھانا ہی فضول ہے۔ نازنین نے افسوس کہا، ہاں تو نہ سمجھاؤ۔ انہیں اس کا ایسے پرائی لڑکی کے لیے اسٹینڈ لینا برا لگ رہا تھا۔ آئی تھنک مجھے چلنا چاہیے۔ نازنین نے سنجیدگی سے کہا، کھانا تو کھا کر جاؤ۔ وہ اسے خفا ہو کر جاتا دیکھ جھٹ پیار سے گویا ہوں، نہیں شکریہ، اس کی کوئی ضرورت نہیں، چلتی ہوں میں۔ وہ اپنا بیگ کندھے پہ ڈالتے نکل گئی اور وہ میں سر تھام کر رہ گئیں۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔